هاي تصبح دول حرمة تصبح والله ما تصبح ജുബൈൽ റോഡിന്റെ അവസ്ഥയാണിത്. അപ്പോ ദമാമിൽ നിന്ന് ജുബൈലോട്ട് വരുന്ന ചെറിയ കാറുകളൊക്കെ സൂക്ഷിച്ചു വരിക, പരമാവധി വരവ് ഒഴിവാക്കുക. അവിടെ രണ്ട് കിലോമീറ്റർ ചുറ്റളവിൽ ഫുള്ള് വെള്ളമാണ്, ഫുള്ള് വെള്ളമാണ്. ഒരു ട്രാക്കിലൂടെ മാത്രമേ വണ്ടിക്ക് പോകുള്ളൂ. वीडियो ही बना Allah Akbar.
ਬੜਾ ਮੋਟਾ ਮੋਟਾ ਨਿਨਾਵਾ ਆ ਗਏ ਆ ਬੜਾ ਮੋਟਾ ਮੋਟਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਰਹਿਮ ਕਰ دمام میں سعودی عرب میں میرے 8 سال ہو گئے ہیں تو میں نے اس طرح بارش نہیں دیکھی پہلے اتنی یہ آج بارش جو ہو رہی ہے نا آپ خود دیکھیں کتنی بارش ہو رہی ہے یہاں بالکل کام سب بند ہو گئے ہیں تو یہاں تقریباً جو یہ جگہ ہے یہ دیکھیں آپ یہ کرینیں کھڑی ہوئی ہیں کرینیں ادھر ہی روک دی ہیں تو بس اللہ پاک جو ہے اپنی رحمت کر رہے ہیں اگر بارش کم ہوئی ہے تو پھر بتایا نا ابھی جو ہے تھوڑی سی نا جس کو بولتے ہیں تھم نہیں جاتا جیسے بہت زیادہ بارش ہوئی ہے جو ہے نا آپ کو میں پوری طرح دکھاؤں گا نا یہ دیکھو آپ دیکھو سر یہاں پہ تقریباً پانچ پانچ پھر ابھی اسی طرح تیز ہو گئی ہے نا ابھی میں بات ابھی پھر شروع ہو گئی بارش تھوڑی دیر کے لیے دو تین منٹ کے لیے جو تھا نا سلو ہوئی تھی پھر ابھی اسی طرح ہو گئی بہت تیز ہے یہ بارش جو ہے بارش
بارش ہے بہت تیز ہے بارش یہ اللہ پاک جو ہے نا اپنی رحمت کے صدقے سے یہ بارش تھم جائے گی تو زیادہ اچھا ہے مگر وہ تو سب کام جو ہے اپنے ہاتھ میں رکھے ہوئے ہیں اس نے یہ طوفانی بارش ہے تمام میں نا یہ تمام میں الکہتانی پائپ کوٹنگ کرتی ہے نا جیسے کام کرتے ہیں تو یہ ادھر بارش ہے یہ میرا ہر سال میں سردی میں پہلی دفعہ ایسی بارش بار کی ہے آٹھ نو سال ہو گئے تو اسی طرح بارش نہیں دے بہت تیز بارش ہے بھائی بہت تیز اللہ اکبر بابا بری شکر گان بابا بری شکر گان یہ آم جو ہے نا باہر تو دیکھیں تین فٹ پانی جمع ہو گیا ہے